أعظم الأعز الأجل الأكرم، يا الله يا الله يا الله، يا رحمن يا رحمن يا رحمن، يا رحيم يا رحيم يا رحيم، يا مقلب القلوب والأبصار، يا مدبر الليل والنهار، يا محول الحول والأحوال، حول حالنا إلى أحسن الحال. پروردگار تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا، میرے اللہ جو مریض ہیں بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا فرما، جو بے اولاد ہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما، جن کو اولاد دی ہے ان کو نیک تربیت کرنے کی توفیق عنایت فرما. پروردگار جن جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے تو کریم بھی ہے رحیم بھی ہے، دلوں کے راز بہتر جانتے، میرے اللہ ان کی تمام دینی اور دنیاوی مشکلات کو آسان فرما. بارِ الٰہی ہم سب کو حج و زیارت نصیب فرما. پروردگار ہم سب کے جو مرحومین ہیں، خصوصاً ہمارے والدین میں سے جو اس دنیا سے جا چکے ہیں، ان سب کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرما. پروردگار تو کریم ہے، ہم گناہ گار ہیں، ہم سے وہ سلوک فرما جو تیری شایان شان ہے، بے شک ہم سے وہ سلوک نہ کرنا جس کے ہم سزاوار ہیں. بے شک ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم.